Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya Habibullah. Wa ala alika wa ashabika ya Nurullah. Sallallahu ta'ala alayka wa sallam. Mere pyare aqa sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ke pyare deewano. Eid ul Fitr ki mubarak saatein hum guzar rahe hain. Aaiye is mubarak mauke par عید الفطر کے حوالے سے ایک بڑا ہی بابرکت وظیفہ ہم سماعت فرماتے ہیں. حجت الاسلام سیدنا امام غزالی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نقل فرماتے ہیں کہ عید الفطر کو جو بندہ 300 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدی پڑھ کر اپنے مرحومین کو اس کا ثواب پہنچاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کی برکت سے تمام مرحومین کی قبر میں 1000 روح داخل فرمائے گا. اور اتنا ہی نہیں بلکہ پڑھنے والا جب اس دنیا سے رخصت ہوگا اللہ تبارک و تعالی اس کی قبر میں بھی 1000 روح داخل فرمائے گا. تو امید ہے کہ انشاءاللہ عزوجل ہم ان مبارک ایام میں اس وظیفے کو پڑھ کر اپنی قبروں کو منور کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور یاد رہے یہ عمل ہم عید الفطر اور عید الاضحیٰ دونوں عیدوں کو کر سکتے ہیں. آخر میں تمام احباب اہل سنت کو اور ان تمام افراد کو جو عیدوں کی عید پر خوشیاں مناتے ہیں انہیں عید الفطر کی مبارکباد ہم پیش کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام ایام کو شریعت مطہرہ کی روشنی میں رہ کر ہمیں منانے کی توفیق عطا فرمائے اور خلاف شرع امور سے بچ کر شریعت کی حدود میں رہتے ہوئے اسلامی طریقے پر خوشیاں منانے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.